अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलैरी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट और माहिर मुआशियात हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, गुज़िश्ता रोज़ बड़ी हेक्टिक मीटिंग्स हुई वाशिंगटन में, जहां पर हमारे वज़ीर ख़जाना भी मौजूद हैं, गवर्नर स्टेट बैंक भी मौजूद थे, और वहां पे उन्होंने अच्छी रोज़ी पिक्चर जो है वो पोर्ट्रे की। लेकिन IMF की तरफ से जो बात की गई, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरी जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है फिस्कल सस्टेनेबिलिटी, और उन्होंने कहा है कि इसको फिस्कल सस्टेनेबिलिटी को एड्रेस करने के लिए लॉन्ग अवेटेड फिस्कल इश्यूज को रिजॉल्व करना होगा, उनको इंप्रूव करना होगा। सर, ये कौन से हैं लॉन्ग अवेटेड फिस्कल इश्यूज जो कि 12 मरतबा IMF हर प्रोग्राम के साथ अटैच करता है? जमीर भाई, मेरा ख्याल है पिछले 10-12 सालों में आप भी इन इश्यूज को कवर कर रहे हैं और मेरे जैसे बहुत से लोग इन इश्यूज पे बात कर रहे हैं। अगर हम IMF के पिछले 4-5 प्रोग्राम उठा के देख लें, सिर्फ मौजूदा हुकूमत और PTI के नहीं, उससे भी पीछे चले जाएं, तो चंद इश्यूज हैं जिनकी तरफ IMF बार बार इशारा करती रही। IMF कहती रही कि आपकी आमदनी कम है, आपके अखराजात ज्यादा हैं। IMF कहती है कि आप टैक्स जो हैं वो सिर्फ सैलरीड क्लास से और इंडस्ट्री से लेते हैं, सर्विसेज और एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उससे आप टैक्स नहीं लेते। IMF कहती है कि आप नॉन टारगेटेड सब्सिडीज देते हैं जबकि आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, और अगर आप कर्जे लेके या बैंक बोरिंग करके नॉन टारगेटेड सब्सिडीज देंगे तो ये मईशत के लिए खतरनाक होगा। इसी तरह से जो लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेज है उनके बारे में IMF की जो नसीहतें थी वो बड़ी वाज़ेह हैं। शौकत अजीज जब वजीर ख़जाना थे उस वक्त से पाकिस्तान स्टील मिल की जो प्राइवेटाइजेशन है उसका सिलसिला शुरू हुआ था और अभी तक वो चल रहा है। इसी तरह से PIA का खसारा। IMF कहती है कि आप बिजली जो है वो महंगी बनाते हैं या आपके जो मुआदे हैं वो महंगे हैं और आप उसको सस्ता नहीं बेच पाएंगे, या अगर आप गैस महंगी लेते हैं तो सस्ती नहीं बेच पाएंगे, उसकी कॉस्ट जो है वो रिकवर की जाए, वगैरह वगैरह। अब ये वो सारी चीज़ें थी जो कि आज से जो चंद प्रोग्राम पहले, यानी आज से 5-7-10 साल पहले ये चीज़ें हुकूमत वादा करती थी कि हम करेंगे, IMF आपको कर्जा दे देती थी। चूंकि रिलेशनशिप जो है वो ट्रांजैक्शनल बन गया कि एक का ट्रांच ली और उसके बाद IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो गया। ये हमने PTI दौर में भी देखा, यही चीज़ हमने PDM जो पहले हुकूमत आई थी कोलिशन की उसमें भी देखा। तो अब IMF आपसे ये कहता है कि पहले आप ये सारी चीज़ें जो हैं इन पे अमल करें और उसके बाद आपको अगली ट्रांच जो है वो हम डिलीवर करेंगे। जाहिर है कि जिन चीज़ों पे IMF अमल करने के लिए कह रहा है वो अवाम के लिए तो मुश्किल है ही है उसके नतीजे में, लेकिन उसके नतीजे में हुकूमत के लिए भी, जो कि एक सियासी हुकूमत है, जाहिर है कि उसको अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में जाना है, अपने वोटर्स के पास जाना है, तो उसके लिए भी ये मुश्किल अमर है। तो IMF बार बार आपको याद दिला रहा है कि जी ठीक है, आपने एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट कर लिया, उसके नतीजे में चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ चल निकली। यानी अगर आज से 1.5 साल पहले हम देखें जबकि पाकिस्तान डिफॉल्ट के दाने पे था, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हालात बहुत बेहतर हैं। उसमें SIFC का रोल भी है, स्पेशली डॉलर की परवाज जो थी उसको रोकने में। उसमें हमारी जो सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप है उन्होंने मिलकर डॉलर की स्मगलिंग को, डॉलर की होल्डिंग को और मनी एक्सचेंज जो थे उनकी माल प्रैक्टिसेस को काबू में लाए। वो आज सूरत हाल बहुत बेहतर है 1.5 साल पहले से, लेकिन अभी भी इतनी बेहतर नहीं हुई कि हम ये पुरानी रविश पे जा सके। सही। और IMF आपको यही याद दिला रहा है कि पुरानी रविश पे मत जाइएगा। अगला प्रोग्राम अगर आपको करना है तो फिर अपनी फिस्कल कंसोलिडेशन पे फोकस करते रहें। सही। डॉक्टर साहब, आपने कहा कि शायद जितने सख्त रिफॉर्म्स हैं उनसे हुकूमत को भी परेशानी होगी क्योंकि उनकी एक कॉन्स्टिट्यूंसी है। फिर आपने ये भी कहा कि आवाम को भी थोड़ी सी परेशानी उठानी पड़ेगी। तो फिर किस बेस पे हम कहते हैं कि जी 38% इन्फ्लेशन रेट से अब वो 6.9, गवर्नर स्टेट बैंक ने अगले रोज वॉशिंगटन में कहा कि जी इट हैज कम डाउन टू 6.9%। लेकिन आप जब मार्केट या मतलब आम आदमी से मिलते हैं तो वो कहते हैं कि जी ये तो हमें पता नहीं, समझ नहीं आती। तो ये मेरे नजदीक जो मुझे समझ आती है वो ये है कि ग्रोथ
ان پرائسز جو ہے وہ شرنک کر گئی ہے ٹو 6.9%, بٹ دا پرائسز جو کہ بڑھ چکی ہیں وہ وہیں پہ ہوور کر رہی ہیں. از اٹ ٹرو سر؟ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. انفلیشن پرسنٹیج کا قطعی یہ مطلب نہیں کہ 38% سے 6% پہ آنے کا مطلب کہ قیمتیں جو ہیں وہ جو ہیں پچھلے کو 32% نیچے آ گئی ہیں. اس کا سمپل یہ مطلب ہے کہ جن چیزوں کی قیمتیں پچھلے سال 38% تک بڑھ چکی تھی, اس سال ان کی قیمتیں, یعنی پچھلے سال بھی قیمت تو وہی رہی, اس سال اس میں صرف 6% کا اضافہ ہوا ہے. یہ نہیں ہوا کہ اس میں 38% مزید اضافہ ہو گیا. تو اضافہ تو ہے, لیکن وہ جس تیزی کے ساتھ اضافہ پچھلے سال دیکھنے میں آ رہا تھا اس سے ظاہر ہے کہ بہت بہتر ہے. آپ نے دیکھا پچھلے 3-4 جو سرمایہ ہیں اس میں جو 15 واڑے ہیں اس میں پیٹرولیم کی قیمتیں جو تھی ان میں مسلسل کمی آتی رہی, انٹل کہ یہ جو ایک ایشو بنا لیبنان اور ایران کے اٹیکس کے بعد تھوڑا سا جو پچھلے دفعہ ڈیزل کی قیمت بڑھانی پڑی کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں راتوں رات وہ قیمت سرچ کر گئی تھی. تو وہ تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ تو عالمی منڈی سے جڑی ہیں, لیکن باقی قیمتوں میں اس طرح سے اضافہ نہیں ہو رہا جیسے پچھلے سال اضافہ ہو رہا تھا. اس کا بالکل یہ مطلب نہیں کہ اضافہ نہیں ہو رہا, اضافہ ہو رہا ہے, لیکن جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اضافہ اس طرح سے نہیں ہے. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ قیمتیں کم ہو گئی ہیں. قیمتوں میں ظاہر ہے کہ بڑھوتری ہوئی ہے اور یہی چیز ہے جو کہ پنچ کر رہی ہے اس وقت کنزیومر. بٹ آپ سمجھتے ہیں کہ وی شوڈ ڈسپوز دیم آف امیڈیٹلی, مطلب کہ جو جتنا بلیڈنگ ہو رہی ہے آپ کے کیس ٹو کیس بیسس پہ ان کو ہمیں ڈسپوز آف کرنا چاہیے. چونکہ میں صرف اگر آپ پی آئی اے کا ہی دیکھیں اور اس کو بسپ کے اینول بجٹ سے آپ کمپیئر کر کے دیکھ لیں تو آپ کے کئی بسپ ہیں جو کہ لاس میکنگ انٹرپرائزز کی نظر جا رہے ہیں. یعنی آپ جو ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے نتیجے میں جو پرابلمز آئیں گی وہاں پہ صرف ٹارگیٹڈ سبسڈی دے سکتے ہیں, ٹارگیٹڈ سبسڈی سوشل پروٹیکشن میں دے سکتے ہیں. سوشل پروٹیکشن کے لیے آپ کے پاس ایک حد سے زیادہ پیسے موجود نہیں ہے دے سکیں, اور دوسری طرف ٹریلینز آف روپیز جو ہیں وہ ان بلیک ہولز میں ہم جھونک رہے ہیں. تو ہمیں تھوڑا سا اس کو بیلنس کرنا ہوگا, بیلنس کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب میرے پاس وقت کم ہے, ذرا کوئکلی 1-2 چیزیں ہیں, ذرا کوئکلی مجھے بتا دیں. ایک آئی ایم ایف پروجیکٹس 2.4% گروتھ, مطلب ہم نے ان کے ساتھ ایگری کیا ان دس فسکل. ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ ابھی جو اس وقت جو اکنامک انوائرمنٹ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ ضمیر اس میں 3 چیزیں ہیں جو کہ ہماری فسکل جو گروتھ کو متاثر کرتی ہیں. 2 تو ایکسٹرنل ہے, ایک انٹرنل ہے. تیل کی قیمتیں ہم نے پہلے ڈسکس کر لی. تیل کی قیمتیں ول بی اے میجر فیکٹر اگلے 6 مہینوں میں بھی, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جی ڈی پی کیسے گرو کرتی ہے. سیکنڈ کلائمیٹ چینج ہے. آپ کا جو ایگریکلچر کی ساری گروتھ ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے ربی اور خریف کی فصلوں پہ. گندم کی فصل کیسی ہوتی ہے, چاول کی فصل کیسی ہوتی ہے, کپاس کی فصل کیسی ہوتی ہے, اور یہ 2 ایکسٹرنل فیکٹر ہیں. اور تیسرا جو ہمارا امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ہے جو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہر تیسرے دن کنٹینرز کے نرغے میں آ جاتا ہے, خواہ وہ کرکٹ ٹیم کی وجہ سے آئے, خواہ وہ ہائی لیول وزٹ پہ آئے, خواہ وہ لا اینڈ آرڈر ایشو یا کسی سیاسی مظاہرے کی وجہ سے آئے. یہ دارالحکومت کا اتنا زیادہ وہاں پہ ڈسٹرپشن رہنا, انٹرنیٹ کی ڈسٹرپشن, فون کی ڈسٹرپشن, یہ بالکل بھی درست سگنل نہیں ہے سروسز سیکٹر میں یا انویسٹر کے لیے. اور یہ 3 چیزیں ہیں جو کہ ہماری جی ڈی پی کو امپیکٹ کریں گے. But you see by and large this would be achievable, yes or no? دیکھیں اگر کلائمیٹ چینج امپیکٹ نہیں کرتی تو ایگریکلچر انشاءاللہ can be a major contributor. مل جائے گی. ٹھیک. ہاں, اگر انرجی کی پرائسز کو بہت زیادہ اوپر نہیں جاتی تو آپ کا جو مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے ماشاءاللہ وہ ٹھیک چلے گا. اور سروسز سیکٹر کے لیے انٹرنیٹ اور فون کی سہولتیں ہونا بہت ضروری ہے. اچھا سر, ایک تو یہ کہ پرائم منسٹر congratulates nation on stock exchange historic 137% growth, ایک دن میں 89,000 points سے اوپر چلا گیا انڈیکس. ایک تو یہ مجھے بتائیں کہ this really shows the investors confidence. دیکھیں یہ شو کرتا ہے کہ آپ کے پاس اس وقت انویسٹمنٹ کی اپرچونٹی صرف اسٹاک ایکسچینج میں رہ گئی. پہلے ہوتا تھا ڈالر خرید لیے لوگوں نے یا لوگوں نے ریل اسٹیٹ پہ انویسٹ کر دیا. اب چونکہ ان دونوں ڈالر جو ہے اس کی ہولڈنگ جو ہے مشکل بنا دی ہوگی, بہت اچھی بات ہے. ریل اسٹیٹ جو ہے ان کو ٹیکسیشن کا ڈر پڑ گیا, تو اب آپ کے پاس اسٹاک ایکسچینج رہ گیا ہے. تو پوری دنیا میں جو انٹرسٹ ریٹ نیچے آتا ہے جیسا کہ پاکستان میں بھی آ رہا ہے تو اسٹاک ایکسچینج میں ایکٹیویٹی بڑھتی ہے, کیونکہ اس کے بعد انویسٹر کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ کہاں پہ انویسٹ کرے. تو اٹس اے گڈ سائن.
اٹس اے گڈ سائن پلس ایک میسج بھی ہے کہ وی شوڈ امپروو ادر سیکٹرز ایز ویل جہاں پہ فورن انویسٹر بھی آئے اور لوکل انویسٹر بھی کانفیڈنس میں جائے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عابد کریم سلیری صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.